پر محمد کا نام آ گیا ربیع الاول رحمتوں برکتوں کا مہینہ سرکاری سطح پر بھی ماہ مبارک کے حوالے سے خصوصی اقدامات محکمہ اوقاف اور وزارت مذہبی امور کے زیر اہتمام الحمرہ میں سیرت النبی کانفرنس کا انعقاد ملکی و غیر ملکی علماء و مشائخ کی شرکت صوبائی وزیر اوقاف سید سعید الحسن ترکی سے محمد تنجائے تیونج سے الشیخ فضل بن الفیر برطانیہ سے الشیخ احمد دباغ خطیب بادشاہی مسجد مولانا عبد الخبیر آزاد علامہ ڈاکٹر راغب نعیمی اور علامہ زبیر احمد ظہیر سمیت مختلف مکتبہ ہائے فکر سے تعلق رکھنے والے علماء کرام کی شرکت کانفرنس میں اپنے خطابات میں علماء کا کہنا تھا کہ ختم نبوت پر ایمان لائے بغیر کوئی شخص مسلمان نہیں ہو سکتا قرآن کہتا ہے لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا کہ اے مومنو تم پر میں نے احسان کیا ہے اللہ کیا احسان کیا ہے اللہ کہتا ہے میں نے اپنا پاک پیغمبر حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم میں بھیجے ہیں صوبائی وزیر اوقاف سعید الحسن نے کہا کہ یہ وزیر اعظم عمران خان کا کریڈٹ ہے کہ انہوں نے سرکاری سطح پر بین الاقوامی سیرت النبی کانفرنس کا اہتمام کروایا اللہ تعالی ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح محبت اور خاتم النبیینی کے حوالے سے جو ہمارے خدشات ہیں اللہ تعالیٰ اس کے لیے ضرور کوئی یقینی طور پر مہربانی فرمائے گا صوبائی وزیر نے نعت بھی پڑھ کر سنائی کانفرنس کے اختتام پر ملکی سلامتی کے لیے دعا کی گئی کیمرمین یاسر کے ساتھ راحیل سید لاہور نیوز